لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من رض الهدى الزاني ويشرق السلم أنت. أحسن ایک بات اور سناؤں آپ کو عجیب سی. ایک ملک میں ایک صاحب بیٹھ ہوئے ایک جگہ وہ ملنے کے لیے آئے تو ہم نے انہیں بستر بنوا دیا کہ جی آپ سو جائیں. کہنے لگا جی میں لیٹ کے نہیں سو سکتا. کیوں بھائی؟ کہنے لگا جی کہ میں ڈاکٹر ہوں, میں آپ کو ذرا مسئلہ سمجھاتا ہوں. ہماری جو خوراک کی نالی ہے نا, اس نالی پر اللہ تعالیٰ نے ایک ڈھکنا دیا ہوا ہے. جب اوپر سے غذا جاتی ہے تو وہ یوں ہو جاتا ہے تو خوراک اندر چلی جاتی ہے. جب نیچے سے یوں اوپر آنے لگتی ہے تو وہ یوں بند ہو جاتا ہے تو وہ آنے لگتی. اسی لیے ابھی آپ کھانا کھائیں اور اگر اسی وقت سر نیچے رکھ کے ٹانگیں اوپر کر کے آپ کھڑے ہو جائیں الٹے تو کھانا باہر نکلنا تو نہیں نہ شروع ہو جائے گا. کیوں نہیں نکلنا شروع ہوتا؟ اللہ تعالیٰ نے ون وے وال لگایا ہوا ہے. وہ غذا کو اندر تو جانے دیتا ہے, باہر نہیں آنے دیتا. اب وہ کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے ہمیں اس کا پتہ نہیں. کہنے لگا جی میرا وہ وال لیک ہو گیا ہے, لہذا میں ذرا یوں سیدھا ہوتا ہوں نا تو میرے پیٹ میں جو غذا ہوتی ہے سب منہ کے راستے باہر آ جاتی. اس لیے ڈاکٹر نے مجھے لیٹ کے سونے سے منع کر دیا. اب پوری رات میں دیوار کے ساتھ اوٹ لگا کر بیٹھوں گا اور بیٹھ کے اونگ آ جائے گی تو بس سوؤں گا. چنانچہ ہم نے اسے دیکھا, وہ بیچارہ پوری رات یوں بیٹھ کے نا ٹیک لگا کے دیوار کے ساتھ بیٹھا تھا اور بیٹھ کے بس سوؤں کر. کہنے لگا جی یہی میری نیند ہے. اس بندے کی حالت دیکھ کر اس دن ہم نے اللہ توبہ کی, میرے مولا لیٹ کے سونا بھی تیری کتنی بڑی نعمت. ہم نے اس کو کبھی نعمت ہی نہیں سمجھا. واہ میرے مولا, نرم بستروں پہ سوتے ہیں, من پسند کی نیند گھنٹوں سوتے ہیں, کبھی احساس بھی نہیں کیا کہ یہ کتنی بڑی اللہ کی. دیکھو سانس کا آنا اور جسم سے باہر نکلنا کتنی بڑی نعمت. ہم اسے نعمت ہی نہیں سمجھتے. جن لوگوں کو استھما کی بیماری ہوتی ہے ان کا کبھی سانس اکھڑ جائے نا تو آپ ان کے پاس بیٹھ نہیں سکتے. ایسے لگتا ہے کہ ابھی مرا یہ بندہ, ابھی مرا ایسے لگتا ہے. اس کا اندر کا سانس اندر اور باہر کا باہر. ہمارا سانس آرام سے آتا ہے باہر نکلتا ہے, ہم اس کو نعمت نہیں. کتنی بڑی ہے اللہ تعالی کی نعمت. اللہ اکبر کبیرہ. تو بھائی ہم تو اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کریں اتنا تھوڑا ہے. جتنا شکر ادا کریں نا اتنا تھوڑا. اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر بھی ادا نہیں کرتا. اس پروردگار نے ہمارے لیے کتنا خیر کا معاملہ کرتا. والحق يسود في كل سماء والحق يسود. الله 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 أكبر, الله الله أكبر, لا إله